बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 22 है। आज हम आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं इजाज़त, मुसन्निफ मुहिउद्दीन नवाब, आवाज़ नौशीन। ये किताब आपके लिए बुक शेयर पाकिस्तान की जानिब से पेश की जा रही है। दीगर किताबों और मालूमात के लिए आप इस नंबर पर राब्ता कर सकते हैं 0300291960 पे मोहम्मद अजहर से। तो आइए सुनते हैं पार्ट 21। जब समीना ने दौलत की खातिर बेवफाई की तो उस वक्त तुमने ये नहीं सोचा कि वो तमाम तर फरिश्ता या हूर सिफत नहीं है। उसने एक गलती की है, उसे मुआफ कर देना चाहिए। लेकिन नहीं, इंसान को समझना बहुत मुश्किल है। वो एक ही गलती पर किसी को सजा देता है और किसी को मुआफ कर देता है। सफ़ा नंबर 240। मुराद ने हैरानी से कहा, ताज्जुब है, मैं तुम्हें अपना तमाम बैंक बैलेंस दे रहा हूं और तुम मुझे ताने दे रही हो। क्या तुम्हारा मतलब यह है कि मैं समीना की बेवफाई को भूल जाऊं, जिंदा रहूं, तुमसे खुदकुशी के सिलसिले में कोई मुआहदा ना करूं और तुम्हें एक कौड़ी ना दूं? मैं लालची नहीं हूं। अगर तुम जिंदा रहना चाहोगे तो मुआहदा मनसूख हो जाएगा। मैं तुम्हारे बैंक बैलेंस से एक तिनका भी नहीं लूंगी, बल्कि तुम्हें नई जिंदगी की मुबारकबाद दूंगी। वो गुस्से से झुंझला कर बोला, तुम मुझे नसीहत कर रही हो? क्या मूना को नसीहत करके जाने से रोक सकती हो? किसी को मैं आने से रोक सकती हूँ, ना जाने से। जिंदा रहने से रोक सकती हूँ, ना मरने से। मैं तो सिर्फ अपने उसूल की बात कर रही हूँ। मैं लालच में आकर किसी को कत्ल नहीं करती। कोई खुदकुशी करने वाला मेरा सहारा लेता है तो मैं उसकी मुश्किल आसान कर देती हूँ। तुम्हारी भी मुश्किल आसान करूंगी, लेकिन परसों तक बड़ा वक्त है। अगर जिंदा रहने का फैसला करो तो मुझे इत्तला दे देना, वरना मैं तुम्हारे काम के लिए हाजिर जरूर हो जाऊंगी और कल 12 बजे मेरी मतलूबा रकम मुझ तक पहुंचा देना। मैं जा रही हूँ। मुराद अभी तक हाथ में वो जहर की शीशी पकड़े हुए था। जग आंटी ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया। उसने पूछा, क्या इसे भी साथ लेकर जा रही हो? मैं मालूम करूंगी ये किस नौयत का जहर है और मीठी डिश में इसकी कितनी मिकदार हल करनी चाहिए। उसने शीशी को हाथ में लेकर देखा। उस नन्ही सी शीशी के बाहर जिंदगी थी और अंदर मौत। वैसे हराम मौत मरने वाला किसी लम्हे भी उसे खोल सकता था, लेकिन मूना के लिए वो परसों खुलने वाली थी। सफ़ा नंबर 241। जग आंटी ने उसे पर्स में रखा, फिर मुस्कुराते हुए अलविदाई अंदाज में हाथ मिलाते हुए रुखसत हो गईं। सफ़ा नंबर 242। मूना कार की अगली सीट पर कामरान के साथ बैठी हुई थी। वो ड्राइव कर रहा था। उन दोनों के दरमियान जरा फासला था। कामरान ने कहा, मूना, तकदीर हम पर मेहरबान हो रही है। क्या हम सोच सकते थे कि हमारी जान को आया हुआ दुश्मन यूं मेहरबान हो जाएगा? फिर उसने हंसते हुए कहा, मेरे यार ने अपनी गाड़ी भी दे दी कि ले जाओ, अपनी मूना के साथ खूब सैरो तफरी करो, खूब ऐश करो। वो गहरी संजीदगी से बोली, वो हमारा एक एक कीमती लम्हा कर मेहरबान हुआ। क्या खूब हुआ। बेशक उसने ज्यादती की, लेकिन हमारे पास परसों तक बहुत वक्त है, बहुत वक्त है। क्या तुम्हारा ड्यूटी पर जाना जरूरी है? मैंने कल ही इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने कहा किसी नई नर्स का अपॉइंटमेंट होने तक आज और काम कर लूं। शायद आज ही किसी नई नर्स का इंतजाम हो जाए। यानी तुम्हारी जगह कोई दूसरी आ जाए तो आज तुम ड्यूटी नहीं करोगी? आज तो जरूर करूंगी, कल से छुट्टी होगी।
मोना ने किन अखियों से उसे देखा। वो सर्द आह भर के चंद लम्हों तक चुप रहा। फिर बोला, कल तुम जुलूस में मसरूफ रहोगी। हाँ, ये जुलूस तकरीबन 12-1 बजे तक रहेगा। दोपहर को फुर्सत होगी। सफा नंबर 243। हाँ, हो सकती है। क्या तुम मेरा घर नहीं देखोगी? हम कल शाम ब्रैडफोर्ड जाएंगे। कल की रात और परसों का दिन वहां गुजारेंगे। शाम तक मुराद के पास पहुंच जाएंगे। वो चुप रही। कामरान ने जरा इंतजार के बाद कहा, तुम्हारी खामोशी से डर लगता है। वो सफाक लहजे में बोली, और मुझे तकदीर के मजाक से डर लगता है। इस बार तकदीर मजाक नहीं कर रही है, तुम्हारा साथ दे रही है। अगर जमीन ना हो और कोई पांव जमाकर खड़ा रहना चाहे तो यकीनन गड्ढे में गिरेगा, जैसा कि हम करते आ रहे हैं। सुहाने सपने देखने और उनकी ताबीर तक पहुंचने के लिए हमारा मुल्क, हमारी जमीन, हमारा घर चाहिए। जब भी हम उनके बगैर कोई सपना पूरा करना चाहेंगे, कभी पूरा नहीं होगा। हम किसी नई मुसीबत में गिरफ्तार हो जाएंगे। तुम डर गई हो, वरना इंसान बार बार नाकाम होने के बाद आखिर जरूर कामयाब होता है। उसने जवाबन कुछ नहीं कहा, चुपचाप सर झुकाए बैठी रही। हत्ता कि हॉस्टल आ गया। कार रुक गई। वो दोनों कार से उतरकर हॉस्टल में जाना चाहते थे। उसी वक्त शकुंतला एक औरत और 2 मर्दों के साथ बाहर आई। उसने मोना को देखते ही कहा, ओह, तुम कहाँ घूम रही हो? चलो हमारे साथ। फारूक राठौर साहब के यहाँ एक अहम मीटिंग है। मुझे तो ड्यूटी पर जाना है। शकुंतला ने रिस्ट वॉच को देखते हुए कहा, 7:15 हुए हैं। तुम 11 बजे ड्यूटी पर जाओगी। मोना ने कामरान की तरफ देखा। शकुंतला ने जल्दी से कहा, मिस्टर कामरान, कल हम अपने जुलूस को कामयाब बनाने इमिग्रेशन के मुतालिका अफसरान और हुक्काम को मुतासिर करने के लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं। हमें खाने पीने का होश नहीं है। आराम किसे कहते हैं हम भूल गए हैं। क्या आप हमारा साथ नहीं देंगे? वो मुस्कुरा कर बोला, क्यों नहीं, जरूर। आइए, मेरी गाड़ी हाजिर है। मैं आपको फारूक राठौर साहब के यहाँ पहुंचा दूंगा। चलो मोना। सफा नंबर 244। वो सब कार में बैठ गए। मोना को 11 बजे ड्यूटी पर जाना था। उस वक्त तक कामरान के साथ तन्हाई नसीब हो सकती थी। वो सैर व तफरीह कर सकती थी, उसके साथ कहीं खाना खा सकती थी, लेकिन ये वक्त एक अहम मीटिंग में गुजर गया। वो 11 बजे से कुछ पहले अस्पताल के सामने गाड़ी से उतरते हुए बोली, तुम कल ब्रैडफोर्ड अपने घर ले जाने के सपने देख रहे हो। आज देखो क्या हो रहा है। जो तफरीह का वक्त था, उसे एक अहम मकसद के लिए कुर्बान करना पड़ा। पता नहीं क्या होने वाला है। जो भी होगा, मैं अपने तौर पर यही कोशिश करूंगा कि अपनी दुल्हन को अपने घर ले जाऊं। वो उतर कर जाने लगी। उसने कहा, ड्यूटी से ऑफ होने के बाद मेरा इंतजार करना, मैं गाड़ी लेकर आऊंगा, फिर हम चलेंगे। वो उसे जाते हुए देखता रहा, मुस्कुराता रहा। जब वो नजरों से ओझल हो गई तो सीधी तरह सीट पर बैठ गया। गुनगुनाते हुए दोबारा कार स्टार्ट की, फिर उसे ड्राइव करते हुए सोचने लगा, मोना कल सुबह से शाम तक जुलूस, जलसे वगैरह में मसरूफ रहेगी। उस वक्त तक मैं ब्रैडफोर्ड जाऊंगा और वहां उसके इस्तकबाल की तैयारी करूंगा। अपने कमरे को दुल्हन की तरह सजा दूंगा। ये सच है कि औरत अपनी इज़्दिवाजी जिंदगी के पहले सुख जोड़े को कभी नहीं भूलती।
اگر وہ جوڑا کسی کام نہ آیا ہو تو اسے اور نہیں بھولتی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی شادی کا سوکھ جوڑا ساتھ لائی ہے۔ وہ مسکراتے اور گنگناتے ہوئے سوچ رہا تھا، میں وہ سوکھ جوڑا اسے پہننے کے لیے کہوں گا۔ میری رہائش گاہ کے اطراف جتنے ایشیائی خاندان آباد ہیں، جب انہیں معلوم ہوگا کہ میں دلہن لایا ہوں تو ان کی عورتیں خود ہی مونا کو دلہن کی طرح بنا سنوار کر میرے کمرے میں لے آئیں گی۔ مونا کو اور کیا چاہیے؟ وہ سوچ رہا تھا، ڈرائیو کر رہا تھا اور مستی میں گنگناتا جا رہا تھا۔ صفحہ نمبر 245۔ دوسرے دن کے اخبارات نے چھوٹی بڑی سرخیوں کے ساتھ امیگریشن کے متعلق کچھ خبریں شائع کی تھیں۔ ان میں شکنتلا پانڈے اور فاروق راٹھور کا بیان بھی شامل تھا۔ انہوں نے کہا تھا، امیگریشن کے قوانین میں اہم ترمیم کی ضرورت ہے۔ یہ سطر جعلی حروفوں میں شائع کی گئی تھی۔ تقریباً 60,000 ایشیائی خاندانوں کو امیگریشن کے قوانین نے تقسیم کر کے رکھ دیا ہے۔ اس کی تفصیل یوں بیان کی گئی تھی، وہ قانون انتہائی غیر انسانی ہے جو انسان کو انسان سے الگ کر دے، بیوی کو شوہر سے اور والدین کو ان کے بچوں سے اس طرح جدا کرے کہ برسہ برس گزر جائیں اور وہ ملنے نہ پائیں۔ میاں بیوی کی طویل جدائی سے اس کی آئندہ نسلیں دوغلی تہذیب سے دوچار ہو رہی ہیں۔ اگر بچے دیس میں اپنی ماں کے پاس ہیں یا پردیس میں اپنے باپ کے پاس ہیں تو وہ سب کھچڑی تہذیب کو زہر مار کر رہے ہیں۔ یہاں انگریزی تعلیم پانے والے انگریزی معاشرے میں زندگی گزارنے والے اپنے آباء و اجداد کے دین و دھرم سے بیگانے ہوتے جا رہے ہیں۔ لندن میں جو ایشیائی بچے جوان ہوتے ہیں وہ اپنے آباء و اجداد کی تہذیب کے خلاف عمل کرتے ہیں۔ جوان لڑکیاں مشرقی شرم و حیا کا لباس پہننے کی بجائے چست جینز، کھلے گریبان کی بنیان اور بلاؤز پہنتی ہیں۔ جوان لڑکے ایک ہی وقت میں کئی لڑکیوں سے دوستی کرتے ہیں اور ماں باپ کے سامنے اتنی بے حیائی کی باتیں کرتے ہیں کہ والدین اپنا منہ پھیر لیتے ہیں یا اپنا سر پیٹ لیتے ہیں۔ لندن میں جوان ہونے والی یہ ایشیائی نسلیں ماں باپ کی پسند کی شادی اور ارینج میرج کو تسلیم نہیں کرتی، جس کی وجہ سے بے شمار مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ لندن میں روزنامہ جنگ کے نمائندے معروف صحافی جناب ظہور نیازی صاحب لکھتے ہیں، بریڈ فورڈ میں پاکستانیوں کی اتنی بڑی تعداد آباد ہے کہ وہ ننھا پاکستان کہلاتا ہے۔ اس کے باوجود پاکستانی برادری اپنے بچوں کے خصوصاً لڑکیوں کے معاملے میں بے حد متفکر ہے۔ بے حد متفکر نظر آتی ہیں۔ صفحہ نمبر 246۔ پاکستانی مختلف شہروں، علاقوں اور محلوں میں اس طرح بٹے ہوئے ہیں کہ باہمی رابطے کا فقدان ہے، چنانچہ نوجوان لڑکیوں کے لیے رشتے نہیں آتے، جو آ جاتے ہیں وہ معیار پر پورے نہیں اترتے، پھر خاندان، قبیلوں، برادریوں اور مسلکوں کا قصہ بیچ میں آ جاتا ہے۔ یہ بیچارے والدین پاکستان جا کر لڑکا تلاش کرتے ہیں تو برطانوی حکومت اس کی برطانیہ میں آمد روکنے کی ہر ممکن کوشش کرتی ہے۔ امیگریشن حکام انٹری کلیئرنس سرٹیفکیٹ دینے سے انکار کر دیتے ہیں۔ یہ حکام سمجھتے ہیں کہ پاکستان سے لڑکا آئے گا اور یہاں برطانوی شہریت رکھنے والی پاکستانی لڑکی سے شادی کر لے گا تو پھر قانوناً یہیں کا ہو جائے گا۔ اگر امیگریشن قوانین سے مجبور ہو کر یہاں کے والدین اپنی لڑکی کو پاکستان لے جا کر کسی لڑکے سے بیاہنا چاہتے ہیں تو لڑکی کو پاکستان کا ماحول پسند نہیں آتا۔ صرف لڑکیاں نہیں، لڑکے بھی یہاں شادی کے لیے لائے جائیں تو پاکستانی لڑکیوں کو کمتر سمجھتے ہیں۔ بحالت مجبوری شادی کر بھی لی تو لڑکی پاکستانی دولہا اور لڑکا پاکستانی دلہن کو ہمیشہ احساس کمتری میں مبتلا رکھتے ہیں۔ جناب ظہوری نیازی صاحب لکھتے ہیں، یہاں اکثر والدین کو اس بات کا شدید احساس ہے کہ وہ معاشی آسودگی کے حصول میں اس قدر منہمک رہے کہ بچوں کو قرآن،
नमाज और उर्दू ज़बान तक ना सिखा सके। नन्हे बच्चों के लिए तो इन दिनों मसाजिद और हफ्तावार तातीलात के दौरान खुसूसी मदरसों में कुरान और उर्दू की तालीम का इंतज़ाम कर दिया गया है, लेकिन जो जवान हो चुके हैं उनके लिए अब क्या किया जा सकता है। चुनांचे यहाँ के वालिदैन अपने पोतों और पोतियों के लिए ऐसी माँ तलाश करना चाहते हैं जो उन्हें अपनी तहजीब और तमद्दुन से रोशनास करा सके, कुरान और नमाज सिखा सके। चुनांचा ऐसी माओं के लिए उनकी नज़रें पाकिस्तान की तरफ उठती हैं, लेकिन ऐसी माएँ पाकिस्तान से हासिल करने के लिए भी इमिग्रेशन कवानीन से गुजरना पड़ता है। सारा दारोमदार उन्हीं इमिग्रेशन कवानीन पर है। अगर उसमें ज़रा सी नरमी, ज़रा सी लचक और ज़रा सी तरमीम कर दी जाए तो बेशुमार इंसानी, समाजी और इखलाकी मसाइल हल हो जाएंगे। सफ़ा नंबर 247। एक ही मसले के कई फरियादी थे। जब अखबारात में उनके बयानात शाया हुए तो पता चला सिर्फ मिसेस मूना कामरान ऐसी नहीं थी जो किसी दूसरे को शौहर बनाकर अपने शौहर से मिलने लंदन आई थी। अखबारात में ऐसी कई औरतों ने बयान दिए। इनमें से कुछ ने अपना नाम जाहिर किया, कुछ अपने आप को जाहिर नहीं करना चाहती थीं। ये औरतें पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, अफगानिस्तान, ईरान, तुर्की, मिस्र और लीबिया जैसे मुल्कों में आई थीं और दोहरी जिंदगी गुजार रही थी। उनका अपना शौहर कोई और था, लेकिन बरतानवी कानून के खाते में किसी और का नाम दर्ज था। मूना ने बयान दिया था, हमारे जैसी और दर्जनों औरतें इस शहर में हैं जो अखबारात में बयान देने से गुरेज कर रही हैं। मैं इन भाइयों और बहनों से कहती हूँ, गलती छुपाने से कभी इस्लाह नहीं होती। हमें ऐसे अवामिल की निशानदही करना चाहिए जो हमारी गलतियों का सबब बने। किसी भी मुल्क के मियाँ बीवी से ऐसी गलतियां हो सकती हैं क्योंकि वो इंसान है। रूए ज़मीन पर कोई मुल्क ऐसा नहीं है जहां सिर्फ फरिश्ते बसते हों। सवाल ये पैदा होता है, किसी भी मुल्क का कानून मियाँ बीवी को एक तवील जुदाई की आग में जलाकर उन्हें इस कदर मजबूर कर देता है कि वो मिलने के लिए चोर दरवाजे इख्तियार करने लगते हैं। अखबारात में यहाँ के वालिदैन ने, जवान लड़कियों और लड़कों ने भी अपने बयानात दिए थे। तमाम बयानात से ये जाहिर होता था कि बरतानिया में इमिग्रेशन का मौजूदा कानून इंसानी हुकूक को पामाल कर रहा है। सैकड़ों तवील और मुख्तसर बयानात शाया हुए थे। अखबारात इमिग्रेशन के मौजू से भरे पड़े थे। उसका नतीजा ये हुआ कि अवाम से लेकर हुक्काम तक इस जुलूस का चर्चा होने लगा, जो अब शाहराहों पर निकल आया था। जुलूस में शरीक होने वाले हजारों अफराद थे। उनमें औरतें, मर्द, बच्चे, बूढ़े सभी शामिल थे। सैकड़ों अफराद ने अपने अपने हाथों में प्ले कार्ड्स और बड़े बड़े बैनर्स उठा रखे थे। सफ़ा नंबर 248। एक बैनर पर लिखा हुआ था, हम इंसानियत के नाम पर अपील करते हैं, इमिग्रेशन के मौजूदा कवानीन के जरिए इंसान को इंसान से और मोहब्बत को मोहब्बत से अलग ना किया जाए। मूना जैसी औरतों ने अपने अपने हाथों में जो प्ले कार्ड उठा रखे थे उन पर लिखा हुआ था, मियाँ बीवी लाइफ पार्टनर शरीके जिंदगी होते हैं, उन्हें अलग रखने का कानून ना बनाओ। एक बैनर पर लिखा हुआ था, हम एशियाई लोग यहाँ की मईशत पर बोझ नहीं है, हम इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, अकाउंटेंट हैं, यहाँ के बेशतर इदारों में बेहतरीन मुंतजिम समझे जाते हैं, यहाँ की मिलों और कारखानों में मजदूर भी हैं और बेहतरीन कारीगर और हुनरमंद भी। हमारी मेहनत, हमारी हुनरमंदी, हमारी वफादारी हुकूमत बरतानिया के लिए है। हम यहाँ के कानून का एहतराम करते हैं, फिर कानून हमारी कदर क्यों नहीं करता? दुनिया में जहाँ कहीं भी तहरीक चलती है उसे सबोताज करने के लिए मुखालिफ कुव्वतें अपना जोर लगाती हैं। एशियाई लोगों में ऐसे अफराद ज्यादा थे जो इस तहरीक के खिलाफ थे। उनका कहना था, अगर हुकूमत बरतानिया को ये मालूम हो गया कि कितने लोग चोर दरवाजे से आते हैं और कितने लोग प्लेजर ट्रिप के बहाने अपनी बीवी से या अपने मियाँ से मुलाकात करते हैं और मुख्तलिफ हैलो बहानों से यहीं रह जाने की कोशिश करते हैं, फिर रमेश पांडे जैसे अय्याश लोग थे जो बज़ाहिर शकुंतला जैसी बीवियों के
سامنے تو کچھ نہیں بولتے تھے، لیکن ان کے پیچھے یہی کوشش ہوتی تھی کہ تحریک کامیاب نہ ہونے پائے۔ وہاں جی بھر کر عیاشی کرنے والے یہ نہیں چاہتے تھے کہ سوسائٹی میں ان کی بدنامی ہو۔ چور دروازوں سے آنے والے خود کو ظاہر نہیں کرنا چاہتے تھے۔ سیاسی پناہ لینے والے بھی اسی بات پر جھنجھلا رہے تھے کہ حکومت برطانیہ نے امیگریشن کے سخت قوانین کے مطابق اقدامات کیے تو انہیں مزید سیاسی پناہ نہیں ملے گی، انہیں اس ملک سے باہر جانا پڑے گا۔ وہ جلوس نہایت ہی منظم اور پرامن طریقے سے مارچ کرتا ہوا پارلیمنٹ اسٹریٹ تک پہنچا۔ وہیں اچانک اشتعال انگیزی شروع ہو گئی۔ پتہ نہیں کہاں سے کس نے کسے بھڑکایا، کسی نے ایک پولیس والے پر ایک چھری سے حملہ کر دیا۔ وہیں سے ہنگامہ برپا ہو گیا۔ دونوں طرف غلط فہمی پیدا ہوئی۔ پولیس والوں نے سمجھا جلوس میں شریک ہونے والوں نے ان کے ساتھ زیادتی میں پہل کی ہے، اور جلوس میں شریک ہونے والوں نے یہ سمجھا کہ قانون انہیں جبراً حقوق کا مطالبہ کرنے سے روک رہا ہے، اس لیے اب یہ لوگ جلوس کو منتشر کر رہے ہیں۔ اس کے لیے ہر وہ حربہ استعمال کر رہے ہیں جو قانون کے محافظ کرتے آئے ہیں۔ جلوس میں اتحاد اور تنظیم برقرار رکھنے والے پریشان ہو گئے۔ شکنتلا پانڈے، فاروق راٹھور، مونا اور کتنے ہی سرکردہ افراد ادھر سے ادھر بھاگتے پھر رہے تھے، پولیس والوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے، اپنے لوگوں کو مشتعل ہونے سے باز رکھ رہے تھے، لیکن بات بگڑ چکی تھی، اس لیے ایسی بھگدڑ مچی کہ کبھی پولیس والے پیچھے ہٹ رہے تھے، کبھی جلوس کے شرکا پسپا ہو رہے تھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ پولیس والوں کے لیے مزید کمک پہنچ گئی اور جلوس اس طرح منتشر ہوا کہ سب رفتہ رفتہ فرار ہو گئے۔ کوئی وہاں ٹھہر نہ سکا، صرف جلوس کے منتظمین رہ گئے تھے، انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار ہونے والوں میں مونا اور کامران بھی تھے۔ وہ ہنگامہ دن کے 1 بجے ہوا تھا۔ 2 بجے تک وہ لوگ جیل کی سلاخوں کے پیچھے پہنچائے گئے۔ پھر ایک افراتفری تھی۔ لوگ ادھر سے ادھر ٹیلی فون کے ذریعے اطلاعات پہنچاتے رہے کہ جلوس کی قیادت کرنے والے کتنے گرفتار ہوئے ہیں اور ان کی ضمانت کے کیا انتظامات کیے جا سکتے ہیں۔ فاروق راٹھور، شکنتلا پانڈے اور مونا وغیرہ کی ضمانت لینے کے لیے صرف ایشیائی معززین ہی نہیں، وہاں کے انگریز اعلیٰ عہدیدار اور کچھ سیاسی لوگ آگے آ گئے۔ شام تک ان کی ضمانت ہو گئی۔ مونا اور کامران کی ضمانت لینے والوں میں ڈاکٹر جان ہنٹر بھی شامل تھا۔ انہیں ان شرائط پر رہا کیا گیا کہ وہ عدالتی فیصلوں تک لندن کی حدود میں رہیں گے، یہاں سے باہر نہیں جائیں گے۔ دوسری شرط یہ تھی کہ گرفتار ہونے والوں میں اگر کوئی خود جلا وطن ہونا پسند کرے یا چور دروازے سے آنے والا خود ہی یہاں سے جانا چاہے تو قانون کے محافظ اسے ایئرپورٹ یا بندرگاہ تک لے جائیں گے۔ صفحہ نمبر 250۔ اور خود ہی جہاز پر سوار کر دیں گے تاکہ اس ملک کے قانون کے خلاف کوئی جلسے کرنے والا، جلوس نکالنے والا یا چور دروازے سے آنے والا نہ رہے۔ مونا وغیرہ نے ایک بار درست کہا تھا، یہاں پولیس والے کتنے لوگوں کو گرفتار کر سکتے ہیں، کتنے لوگوں کا محاسبہ کر سکتے ہیں؟ 1 2 ہوں، 10 ہوں، سینکڑوں ہوں تو شاید انہیں جیلوں میں ٹھونس دیا جائے، لیکن ہزاروں کی تعداد میں ہوں تو حکام یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں انہیں نکلنے کا موقع دیا جائے۔ ایسے لوگوں کو گرفتار کیے بغیر، ان پر مقدمہ چلائے بغیر ان سے چشم پوشی کر کے نجات مل جائے تو بہتر ہے۔ رضا مراد گھر سے نکل نہیں سکتا تھا۔ اس نے ریڈیو کے ذریعے خبر سنی کہ امیگریشن کے احتجاجی جلوس میں بھگدڑ مچ گئی تھی۔ پولیس والوں سے تصادم ہوا جس کے نتیجے میں جلوس کے منتظمین گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ گرفتار ہونے والوں کے نام نہیں بتائے گئے تھے، لیکن رضا مراد سمجھ گیا۔ مونا اس معاملے میں پیش تھی، یقیناً وہ بھی گرفتار کی گئی ہوگی۔ اس نے فوراً ہی ریسیور اٹھا کر ڈاکٹر ہنٹر سے رابطہ قائم کیا۔ ڈاکٹر نے کہا، میں نے بھی یہ خبر سنی ہے، میں بھی یہی سوچ رہا تھا، ابھی جا کر معلوم کرتا ہوں۔
اگر مونا کو گرفتار کیا گیا ہوگا تو میں ضمانت پر رہا کرانے کی کوشش کروں گا۔ ڈاکٹر، ضمانت کے لیے خواہ مخواہ ہی کتنی ہی رقم کی ضرورت ہو ڈاکٹر ضمانت کے لیے خواہ کتنی ہی رقم کی ضرورت ہو، میں اپنا سارا کا سارا کاروبار داؤ پر لگا دوں گا، لیکن مونا کو رہا ہونا چاہیے۔ میری زندگی بہت تھوڑی ہے، میں مرنے سے پہلے کل رات اس کے ساتھ ڈنر کھانا چاہتا ہوں۔ ڈاکٹر نے ہنستے ہوئے کہا، تمہاری خواہش بھی عجیب ہے۔ اول تو ہم تمہیں مرنے نہیں دیں گے، خدا نخواستہ موت کا وقت آ ہی گیا ہو تو یہ کیا بات ہوئی کہ اس کے ساتھ ڈنر کھانا لازمی ہے؟ ہاں ڈاکٹر، میں سمجھتا ہوں جسے حاصل نہ کر سکا اس کی روانگی سے پہلے اس کے ساتھ ایک بار کھانا کھا لوں۔ صفحہ نمبر 251۔ اس طرح میرا دم آسانی سے نکلے گا۔ بھائی، تمہاری بات سمجھ میں نہیں آئی، لیکن امید ہے کہ کل رات تم اپنی خواہش پوری کر سکو گے۔ وہ تمہارے ڈنر میں شریک ہوگی۔ میں اس کی ضمانت کے لیے جا رہا ہوں۔ اوکے، بائے۔ دوسری طرف سے ریسیور رکھ دیا گیا۔ مراد نے بھی ریسیور رکھتے ہوئے ایک ہاتھ سے اپنے دل کو تھام لیا۔ دل کی دھڑکن سست ہو رہی تھی، دل ڈوب رہا تھا۔ وہ پلنگ پر بیٹھا ہوا تھا لیکن نیچے ہی نیچے ڈوبتا ہوا محسوس کر رہا تھا، جیسے پستی میں دھستا جا رہا ہو۔ اسے ایک خیال ستا رہا تھا، اگر مونا کو جیل ہو گئی، وہ کل رات کو نہ آ سکی، زندگی نے ساتھ نہ دیا اور وہ مر گیا تو حسرت دل میں ہی رہ جائے گی۔ ایک بار شکست کھانے کے بعد وہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ دوسری بار شکست دینے والی کو ساتھ لے ڈوبے گا، جیے گا تو اس کے ساتھ، مرے گا تو اس کے ساتھ۔ اس وقت کاٹیج کے باہر ایک گاڑی کی آواز سنائی دی۔ وہ کان لگا کر سننے لگا۔ ذرا دیر بعد ہی کال بیل کی آواز سنائی دی۔ کوئی آیا تھا۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کمزوری محسوس کرنے کے باوجود آہستہ آہستہ چلنے لگا، کبھی بستر کا سہارا لے کر، کبھی دیوار کا سہارا لے کر بیرونی دروازے تک پہنچا۔ کال بیل کی آواز پھر سنائی دی۔ اس نے دروازہ کھول دیا۔ باہر جگ آنٹی سرلا دیوی نظر آئی۔ وہ اندر آ کر دروازہ بند کرتے ہوئے بولی، مجھے افسوس ہے تمہیں اس حالت میں آنا پڑا، تم میرا سہارا لے کر چل سکتے ہو۔ وہ اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر چلنے لگا۔ اتنی کمزوری محسوس کر رہا تھا کہ سہارا لے کر چلتے ہوئے بھی ہانپ رہا تھا۔ پلنگ کے قریب پہنچ کر بے دم سا ہو کر بستر پر گر پڑا۔ تھوڑی دیر تک چاروں شانے چت لیٹا گہری گہری سانسیں لیتا رہا۔ جگ آنٹی اسے یوں دیکھ رہی تھی جیسے اس پر ترس آ رہا ہو۔ پھر وہ بولی، تمہارے اس ملازم نے تمہارے ساتھ فراڈ کیا ہے۔ کیا نام تھا اس کا جو زہر کے عوض تم سے 3000 پاؤنڈ لے گیا ہے؟ صفحہ نمبر 252۔ اس نے ہانپتے ہوئے حیرانی سے کہا، کیا وہ زہر نہیں ہے؟ محض ایک کڑوی سی دوا تھی، میں نے اسے پھینک دیا ہے۔ میں ایسے کھیلوں میں مات نہیں کھاتی، خودکشی کو آسان بنانے سے پہلے ہر پہلو کا جائزہ لیتی ہوں۔ اگر میں اس زہر کو چیک نہ کرتی تو تم مجھ پر الزام دیتے کہ میں نے معاہدے کے مطابق اپنا کام نہیں کیا۔ مجھے یقین ہے تم میرا کام ہر حال میں کرو گی۔ کیوں نہیں کروں گی؟ کیا زہر حاصل کرنا کوئی مشکل کام ہے؟ تم نے خواہ مخواہ ملازم کو اس معاملے میں ملوث کیا تھا۔ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، اس کا ذکر نہ کرو، کام کی باتیں کرو۔ میں تمہارا شکریہ ادا کرنے آئی ہوں۔ میری مطلوبہ رقم مجھے اپنے پارٹنر کے ذریعے مجھے مل گئی ہے۔ جب تم لین دین میں اتنے کھڑے ہو تو میں کب تک پیچھے رہ سکتی ہوں؟ ہمارے زبانی معاہدے کے مطابق کل تمہارا کام ہو جائے گا۔ یہ مراد کے دل کی بات تھی، اور جو دل کی بات ہوتی ہے وہ حوصلہ پیدا کرتی ہے، بیمار کو بھی بستر سے اٹھا کر بٹھا دیتی ہے۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ جگ آنٹی نے اسے ہمدردی سے دیکھتے ہوئے کہا،
آج سے 2 برس پہلے تمہارے جیسا ایک موکل میرے پاس آیا تھا. وہ خودکشی کرنا چاہتا تھا. جانتے ہو کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ وہ خودکشی نہ کر سکا. اس سے پہلے ہی مر گیا. طبعی موت مر گیا. وہ مٹھیاں بھیج کر بولا، میں نہیں مروں گا، میں کل تک زندہ رہوں گا. میں تمہارے لیے دعا کروں گی. تم دعا کرو، میں حوصلہ کرتا ہوں. کل مروں گا تو اس کے ساتھ ہی مروں گا، اس سے پہلے ہرگز نہیں. جگ آنٹی سرلا دیوی نے گہری سانس لی، پھر وہاں سے جانے لگی. مراد اسے دیکھ رہا تھا. پارٹ 21 یہاں پر اختتام پذیر ہوتا ہے. کتاب اجازت کا بقیہ حصہ پارٹ 22 پر سماعت فرمائیے. شکریہ.